अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग। पब्लिक ओपिनियन के साथ मैं हूं सहरिश सलीम। नाज़रीन, आज वज़ीर-ए-आज़म के ज़ेर सदारत SIFC का 10वां इजलास हुआ है, जिसमें नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार, वफाकी वज़रा, चारों वज़राए आला, आर्मी चीफ़ और चीफ़ सेक्रेटरी समेत दीगर शरीक हुए हैं। इस इजलास में ख़िताब में जहां शहबाज शरीफ ने यह कहा कि कौंसिल की कारकर्दगी ने नाक़दीन के मुँह बंद कर दिए हैं और जल्द तय अहदाफ हासिल कर लेंगे, वहीं उन्होंने ये भी फरमाया कि चारों वज़राए आला SIFC पर मुकम्मल एतमाद करते हैं। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि इस एतमाद के बावजूद एक सूबे के वज़ीर आला को ताख़ीर से दावतनामा क्यों भेजा गया और मामलात को क्यों पेचीदा किया गया। गुज़िश्ता रोज़ पंजाब काबीना ने भी बानी तहरीक इंसाफ और उनकी जमात से मुंसलिक दीगर अफराद के खिलाफ रियासी इदारों के खिलाफ नफरत अंगेज़ मुहिम चलाने पर मज़ीद मुक़दमात की मंजूरी भी दे दी है। यानी एक नई और मुबैना तौर पर पहले से मजबूत मुक़दमात की जंग छेड़ी गई है। अब क्या हुकूमत भी मुफाहमत की बजाय मज़ाहमत की पॉलिसी पर ही अमल पैरा है और पंजाब हुकूमत इस नई पॉलिसी से क्या मक़ासद हासिल करना चाहती है, इस पर बात करेंगे। दूसरी तरफ मुल्क के हालात ये हो चुके हैं कि एक जानिब गरीब आवाम भारी भरकम बिल्स अदा कर रहे हैं, लेकिन बिजली की लोड शेडिंग में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। शॉर्टफॉल इस वक्त 6000 मेगावाट से भी ज़्यादा हो गया है। क्या वजह है कि बिजली की तलब और रसद से बेपरवाह तकसीम कार कंपनीज़ की तवज्जो सिर्फ रेट बढ़ाने पर है? क्या हुकूमत नापरा और वाबड़ा का मकसद सिर्फ बिजली के भारी भरकम बिल्स की वसूली ही रह गया है? और तो और नेट मीटरिंग की दुश्मन समझने वाली हुकूमत खुद बिजली की तलब पूरी करने से कासिर क्यों है? इस सारी सिचुएशन पे हम बात करेंगे आज। हमारे साथ पैनल मौजूद है। रिजवान रज़ी साहब स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, डॉक्टर फ़ारूक सलीम हमारे साथ होंगे, आमिर सैयद अब्बासी और अनवर रज़ा हमारे साथ होंगे। सबसे पहले सर मैं आपसे बात करूँगी, कल हमारा पूरा प्रोग्राम निकल गया कि वज़ीर आला KP को इनवाइट नहीं किया गया, उनको इनवाइट किया गया था। क्या दावतनामा उन तक देर से पहुंचा था या फिर दावतनामा पहुंच गया था और उसको खोलने में ताख़ीर हो चुकी? देखिए, ये बात जो है ये तो मेरे वो मुअज़्ज़ज़ दोस्त बता सकते हैं जिन्होंने कल पूरा ज़ोर ख़िताबत इसके ऊपर सरफ किया जी, और यकीनन उनके पास भी कोई जवाब होगा उसका। ताहम KP के तर्जुमान जो हैं बैरिस्टर सैफ, जो उनकी तरफ से वजाहत आई है उसमें यही है कि इन्विटेशन वाया गवर्नर हाउस आया था और चीफ मिनिस्टर साहब के स्टाफ ने उसको बर वक्त चेक नहीं किया और उससे पहले पूरी दुनिया के अंदर जो है वो ढंढोरा पीट दिया गया। बिल्कुल। अब ज़ाहिर है हमने कल जो टाइम ज़ाया किया है लोगों का इस एक ऐसी बात के ऊपर तबसरा करते हुए जो कि एक ऑफिशियल क्लैरिकल मिस्टेक थी। मैं तो मज़ीद टाइम इस पे ज़ाया नहीं करूँगा मेरा टाइम जो है ना वो डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब को दे दिया जाए। बिल्कुल सर, आज इजलास हुआ है, 10वां इजलास वज़ीर-ए-आज़म के ज़ेर सदारत, और उसमें जो एजेंडा था वो सबसे पहले तो ये था कि गैर मुल्की सरमायाकारी से मुतालिक जो है उन्होंने आगाह किया है। क्या समझते हैं आप, ये सरमायाकारी जो है काफ़ी अरसे से हो रही है और अभी $10 अरब बताया जा रहा है, आपको क्या लगता है कि आवाम तक पहुँचेंगे ये सारे रिलीफ? देखिए, जो SIFC का मकसद था बनाने का, जो 3 बड़े मकासद थे, उसमें ये था कि जो रुकावटें हैं बैरूनी सरमायाकारी में इसके रास्ते में आ जाती हैं उनको किस तरह दूर किया जाए, उनकी निशानदेही की गई। जो सेक्टर्स हैं 4 या 5 जिसमें एग्रीकल्चर है, IT है, उनकी निशानदेही की गई। और तीसरी निशानदेही की गई कि जो हमारे यहाँ टारगेट कंट्रीज है, मतलब किन ममालिक से ये जो सरमायाकारी है उसकी हमें तवक्को है। अब निशानदेही तो हो गई, अब इसके ऊपर अमल दरामद है। और जो सवाल आपका उठ रहा है कि क्या अमल दरामद शुरू हो गया है, क्या सरमायाकारी आना शुरू हो गई है, तो दूसरे सवाल का जवाब तो ये बनता है कि अभी हमें नज़र नहीं आई। अभी मंसूबे बहुत हो रहे हैं, ऐलानात बेतहाशा हुए हैं, लेकिन मुझे महसूस ये हो रहा है कि सरमायाकार तैयार है। अब क्या पाकिस्तान तैयार है बैरूनी सरमायाकारी के लिए? जी। एक बहुत बड़ी शर्त जो होती है बैरूनी सरमायाकारों की, उसको वो कहते हैं डिस्प्यूट रेजोल्यूशन, के तनाज़ात। हम अगर आपके मुल्क में आके सरमायाकारी करते हैं और कोई अदालत में केस चला जाता है, हमारा तनाज़ा हो जाता है, तो फिर जब वो ये देखते हैं कि पाकिस्तान की अदालतों में जो 1947 में केस लगे थे वो अब उनका फैसला होना शुरू हो रहा है, तो फिर वो एक रुकावट पैदा हो जाती है और वो कह देंगी कि हमारी जो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन है वो पाकिस्तान की अदालतों से दूर रखे। तो सवाल असल में ये बनता है कि क्या पाकिस्तान सरमायाकारी बैरूनी सरमायाकारी के लिए
تیار ہے یا نہیں. مجھے لگ رہا ہے کہ بیرونی سرمایہ کار تیار ہے. اچھا بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. عامر سید عباسی صاحب, آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ شہباز شریف نے یہ کہا ہے کہ یہ اجلاس ہوا ہے اور ناقدین کے منہ بند ہو گئے ہیں, تو کیا وہ جلدی کر رہے ہیں یہ کہنے میں؟ دیکھیے, ایک تو میں اس پہ بات کرنا چاہوں گا کہ جو ایس آئی ایف سی کی میٹنگ تھی 20 مئی کو ایک جو دعوت نامہ ہے وہ ارسال کیا گیا, جو ایس آئی ایف سی پرائم منسٹر آفس میں جو ایس آئی ایف سی کا سیکریٹریٹ ہے اس کی طرف سے باقاعدہ تمام جو 13 اہم ترین آفیسز ہیں ان کو نوٹسز اور ان کو دعوت نامے ارسال کیے گئے ایس آئی ایف سی کی میٹنگ کے 10th آف جو ایس آئی ایف سی کی میٹنگ تھی 10ویں, اور اس میں واضح طور کے اوپر 3 چیف منسٹرز کا ذکر تھا, اس میں خیبر پختونخوا کا ذکر نہیں تھا. اور پھر اس کے بعد انہیں یہ جب اس کے اوپر میڈیا پہ بات ہوئی, خبریں آئیں, اور اس کے بعد پھر اس میں ایون 23 مئی کو بھی 2 روز قبل بھی باقاعدہ جو مین سٹریم میڈیا ہے اس نے رپورٹ کیا, ترجمان خیبر پختونخوا حکومت کا بیان ہے لیڈنگ نیوز پیپرز میں کہ ان کو کوئی دعوت نامہ نہیں ملا, اور اس کے بعد پھر اس کے اوپر دعوت نامہ بھجوایا گیا, انہوں نے جوائن کر لیا. بہرحال یہ ایک بہت خوشائند بات ہے کہ انہیں دعوت نامہ بھیجا گیا, اور اس دعوت نامہ جو پہلا جاری ہوا تھا اس میں اسٹرکٹلی یہ کہا گیا تھا کہ جن کو دعوت نامہ بھیجا جا رہا ہے وہی آئیں, اس کے علاوہ کسی کو آنے کی اجازت نہیں ہوگی. بہرحال یہ معاملہ سیٹل ہو گیا, وہ آئے اور انہوں نے میٹنگ کو اٹینڈ کیا. اب جو وزیر اعظم نے خطاب کیا وہ بھی بہت ہی خوشائند ہے. انہوں نے اسی موقع کے اوپر اپنے جو مخالفین ہیں, جن کو وہ سمجھتے ہیں کہ جو تنقید کرتے ہیں, ناقدین ہیں, انہیں بھی انہوں نے آڑے ہاتھوں لیا. لیکن یہ 10ویں میٹنگ تھی, ابھی تک جو ہماری ملٹری لیڈرشپ ہے وہ بہت کوشش کر رہی ہے, ایفرٹس کر رہی ہے, وہ جو انٹرنیشنل ہمارے دوست ممالک ہیں, برادر اسلامی ممالک ہیں, وہاں پر ورک کر رہے ہیں. لیکن ابھی تک جو ہماری پولیٹیکل گورنمنٹ ہے اس کی طرف سے کوئی سیریس ایفرٹس نظر نہیں آئیں, اور اس میں جو بیوروکریٹک ہرڈلز ہیں بہت سے پروجیکٹس کی, جیسے سعودی وفد بھی آیا تھا, ان کو بہت سی بریفنگز دی گئیں, لیکن مجھے خود معلوم ہے کہ اسلام آباد کے بہت سے دفاتر میں جب ایک اہم پروجیکٹ کے بارے میں کہا گیا کہ آپ جلدی سے پریزنٹیشن دے دیں, اسلام آباد میں ہوٹلز کے لیے وہ دلچسپی لے رہے تھے سعودی انویسٹرز, تو وہاں پر بتایا گیا کہ تیاری نہیں تھی. اس پہ بہت زیادہ ڈانٹ ڈپٹ بھی ہوئی ان افسران کی جو ذمہ دار تھے. تو ابھی تک جو ہماری جو سول سائٹ کے اوپر حکام ہیں ان کی طرف سے کوئی سیریس ایفرٹس نہیں ہو رہی, جس کی وجہ سے بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور دوسری طرف جب یہ خبریں آتی ہیں کہ ہماری وہ قیادت, وہ حکمران جن کی اپنی پراپرٹیز باہر ہیں, جن کے اپنے ہر لیکس میں نام آتے ہیں, ہر جگہ پر ان کے نام آتے ہیں کہ ان کی پراپرٹیز وہاں پر ہیں, انہوں نے انویسٹمنٹ وہاں پر کر رکھی ہے, تو جب وہ دوسروں کو انویسٹمنٹ کے لیے پاکستان میں راغب کرتے ہیں تو بہرحال وہ پوچھتے تو ضرور ہیں کہ آپ اپنی انویسٹمنٹس باہر کرتے ہیں تو باقیوں کو آپ کیسے انویسٹمنٹ کے لیے راضی کر سکتے ہیں. سو ابھی تک ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے انہیں نہ صرف باتوں کے بلکہ ایکشنز کے ذریعے بھی یہ ثابت کرنا ہوگا کہ پاکستان میں جو سرمایہ کار ہیں ان کے لیے بہت وافر جو ہے وہ مواقع موجود ہیں, بہت اچھا ماحول ہے, بہت ان میں بہتری ہے, اور اس میں جو ہماری اتھارٹیز ہیں, ہمارے افسران ہیں, ہمارے جو حکمران ہیں, ان سب کی بھی جو سرمایہ کاری ہے وہ پاکستان میں ہے, نہ کہ ہمارے افسران, ہماری جو سیاسی قیادت ہے, ہمارے جو حکمران ہیں ان کی اپنی جو نام ہیں وہ تو بیرون ملک نام آتے ہیں سرمایہ کاری میں, اور وہ لوگوں کو جب کہتے ہیں کہ آپ یہاں پر انویسٹمنٹ کریں تو بہرحال اس کی وجہ سے بہت سے پرابلمز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. سو ابھی بھی ہماری جو قیادت ہے, ملٹری لیڈرشپ ہے, وہ کوشش کر رہی ہے کہ وہ اس تمام تر جو انویسٹمنٹس ہیں بیرون ملک سے, وہ سعودی عرب سے, متحدہ عرب امارات سے, قطر سے, دیگر جو ممالک ہیں, دوست ممالک ہیں, وہاں سے آئیں. اور اس میں بتایا جا رہا ہے کہ اب مزید بہتر ایفرٹس ہو رہی ہیں, آئندہ آنے والے دنوں میں اس کے نتائج سامنے آئیں گے. ٹھیک ہے انور رضا صاحب, عامر یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ خود سیریس نہیں ہے, جبکہ سرمایہ کاری اس حوالے سے سیریس ہے, ملٹری قیادت بھی کوشش کر رہی ہے, لیکن انتظامات مکمل نہیں کیے جاتے. کیا کہیں گے؟ جی عامر جو کہہ رہے ہیں اس کا جواب تو وہ خود ہی دیں گے. میرے پاس جو اطلاع ہے وہ تو کم از کم یہ ہے کہ جب سعودی نے یہاں پر انویسٹمنٹ کرنی تھی تو ہمارے ہاں بیوروکریسی کے گورنمنٹ کی حالت یہ تھی کہ ان کے پاس اس انویسٹمنٹ کے لیے پروجیکٹس ہی نہیں تھے, جس کی وجہ سے جو این بی ایس ہیں ان کا دورہ بھی جو ہے وہ تاخیر کا شکار ہوا ہے. پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات, ایس آئی ایف سی کے اجلاس میں جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھرپور کوشش کر رہی ہے سول جو ہماری بیوروکریسی ہے اس کے ساتھ مل کر کہ وہ پروجیکٹس جو یہاں پر ہونے چاہیے وہ انویسٹمنٹ کے مطابق ان کو فلفل کیا جائے, اور فوری طور پر ایسے پروجیکٹس جو ہیں وہ پیپر ورک ان پر کمپلیٹ کیا جائے. اور انویسٹمنٹ کے لیے بھی کوششیں کی جا رہی ہیں, اور وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ تو بڑی پر امید ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو 2 سے 3 ماہ کے اندر جو ریزلٹس ہیں, جو ابھی تک کام مکمل کر لیا گیا ہے اس کے
समराज जो है वो आप तक पहुंचना शुरू हो जाएंगे, मुल्क को उसका फायदा भी होगा। दूसरी बात ये है कि आज SIFC पर बिल्कुल मुझे भी बात करने की जरूरत है, क्योंकि आप देखिए कि हम ये कहते थे, मैं ये समझता हूँ कि शायद वफाकी हुकूमत ने देर आए दुरुस्त आए वाला काम किया कि जो KPK के वज़ीर आला हैं अब वजन इन पर डाल दिया, सारा वजन इन पर है कि इन्होंने अच्छा किया, उन्हें दावत दी, वो इसमें शरीक हुए। ये गुडविल जेस्चर है और इसी से माशरे और जो हमारी कौमें हैं वो बनती हैं, और ये अच्छा किया। और इसमें कोई किसी को इज्जत नफ्स का मसला नहीं बना लेना चाहिए था, कोई अना का मसला नहीं बना लेना चाहिए था। तो पहले अगर उन्हें इन्विटेशन नहीं दिया, जो कि ये बात जो मीडिया की ज़िन्नत बनी, ये गवर्नमेंट को पहले सोचना चाहिए था। बाद में दिया, अच्छी बात, वो खुद आए और जो सूबे के मसाइल है वहाँ पर वो भी डिस्कस हुए हैं, और उन्होंने बड़ा अच्छा वहाँ पर भी शो किया है, और उन्होंने पूरी अपनी हिमायत शो करने की बात की है। मुझे ये भी मालूम है कि जो में IMF की कर्ज है वो कह रहे हैं हम मुकम्मल तौर पर वो भी अदा करेंगे, और वफाक ने भी कहा है कि जो वफाक के जिम्मे पेमेंट है सूबे की वो भी उन्हें दी जाएगी। तो देखिए, आपको बैठेंगे, आप मुज़ाकरात करेंगे तो आपके जो इश्यूज हैं वो हल होंगे। इस तरह एक दूसरे के साथ मुंह बना लेना या बात ना करना, ये मामलात का हल नहीं, और ऐसे सूबे चलते नहीं। वफाक का काम है तो सूबों को साथ लेकर चले, और इन्वेस्टमेंट जो है वो आप देखेंगे कि आइंदा से 2 से 3 माह में पाकिस्तान के अंदर हैवी इन्वेस्टमेंट जो है वो आना शुरू होगी, और जो हमारे माशी मसाइल हैं, इकोनॉमिक सिचुएशन है, वो भी आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी की तरफ जाएगी। और आप देखेंगे आने वाले दिनों में जो सियासी इस्तेकाम है वो भी आना शुरू होगा, उसके लिए भी एफर्ट्स की जा रही हैं। और आप देखेंगे कि जो कौमी धारे में लोगों को लाना है, उसके लिए भी प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो अगले माह सर, हमारे और आपके ख्यालात बहुत अच्छे हैं। रिजवान साहब, कितना खुशाइंद है आज का इजलास जिसमें सभी शरीक हुए? देखिए, बहुत खुशाइंद इजलास है, लेकिन एक बात है, वो एक शेर है कि आईना देखने वाले तेरे सदके जाऊं, खुद ही सिंगार किया खुद ही कहा सुबहान अल्लाह। मुझे बहुत खुशी हुई है कि गैर मुल्क की हुक्मरान जो हैं वो जब पाकिस्तान के हुक्काम से बात करते हैं और उनको उनकी जायदादों के बारे में याद दहानी करवाते हैं, तो हमारे कुछ सहाफ़ियों को भी साथ में बता देते हैं, और यकीनन वो या तो वो हमारे सहाफ़ी वहाँ पे मौजूद होते होंगे कि जो बताते होंगे। ये कहानियाँ बहुत अच्छी लगती हैं मीडिया के ऊपर। पिछले 10 साल ये कहानियाँ सुना के प्रोजेक्ट इमरान खान के तहत हमने इस कौम को गुमराह किया जी। इस तरह की सेल्फ मेड कहानियाँ, सेल्फ कॉन्कॉक्टेड कहानियाँ, स्क्रीन के ऊपर बैठ के घड़ी गई कहानियाँ कि वो कहते तो होंगे हाँ तुसी किथे सो, वो कहते होंगे। देखिए, बात ये है कि हमारा मीडिया एक बहुत बड़े ब्लंडर और फियास्को से गुजरा है। जो हमने किर्गिस्तान के इशू के ऊपर इस कौम के साथ किया है, जो इसके असाब के साथ खेला है, और अब बड़ी ढिठाई से हम कह रहे हैं कि जनाब वो देखे ना जी, वो वहां पे मसला तो था ना, वहां पे मिस्रियों को मसला है, ना नेपालियों को मसला है किर्गिस्तान के अंदर, ना बांग्लादेशियों को मसला था, ना इंडियंस को मसला था, ना श्रीलंकन को मसला था, ना किसी और कौम को मसला था। मसला था तो पाकिस्तान को था। अब उनके हुक्काम भी और उनका सफीर भी चीख पड़ा है कि आपके सोशल मीडिया ने और आपके मीडिया ने बेड़ा गर्क किया है, हमारा भी और आपका भी, और उन्होंने जो शोर मचाया है। इस मीडिया की खबर के ऊपर मेरे भाइयों का ख्याल है कि हम आंख बंद करके एतबार करें, और ये बात भी मान लें कि इनविटेशन वाकई नहीं गया था। यानी उस दौर में हम रह रहे हैं, यहां पे शाम 6 बजे जब अभी डब्बे नहीं खुलते और फॉर्म 45 जो थे वो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हो जाते हैं, कुछ लोग स्क्रीन पे बैठ के रिजल्ट भी अनाउंस कर देते हैं। हम उस दौर में रह रहे हैं, और पाकिस्तान के मीडिया का अभी 3 दिन पहले का हाल मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं। उस वहां पे बैठे हुए आप पाकिस्तानी मीडिया की हर खबर के ऊपर पूरी तरह यकीन कीजिए, और उसके अंदर जो बैठे हुए आमल सहाफी हैं उनकी बात को आप जो है वो सच समझ के आंखों से लगाइए और चूम के होंठों पे, मेरा मतलब रख दीजिए, कुछ खुदा का खौफ कीजिए। ये जो सेल्फ मेड कहानियां है ना, वो पूछते तो होंगे भाई, कौन पूछते होंगे? पहले तो आप ये साबित करें ना कि वो जायदादें हैं। यानी आपने इस कौम को भुट्टो दौर से बेड़ा गर्क करना शुरू किया हुआ है। वहां पे उस वक्त स्विट्जरलैंड के बैंक भर दिए, स्विट्जरलैंड के बैंक भर दिए, स्विट्जरलैंड के बैंकों में इतने 100 अरब हैं। उन्होंने ऑफिशियली बताया है भाई 2.5 या 3 अरब डॉलर हैं वहां पे। ठीक है, ओ भाई कुछ खुदा का खौफ कर ले। सेल्फ जो होता है ना, जिसे कहता हूं खुद तरहमी का शिकार जो कौम, अपने सर के ऊपर जूते मारे जाने वाली, ये बेसिकली उन लोगों का रवैया है कि जो खुद चोरी के अंदर मुलव्वस होते हैं, और वो कहते हैं कि सारे ही करते हैं ना चोरी। किसी मुजरिम को पकड़ लें तो कहता सारे ही करते हैं ना, मैं अकेला थोड़ी करता हूं। ये वो वाले रवैये हैं, ये मनफी रवैये हैं।
खुदारा मुस्बत रवैयों की तरफ पलट आई है, अगरचे बहुत मुश्किल है क्योंकि 10 साल मनफी रवैयों की तरबियत दी गई है। बिल्कुल। अनवर रज़ा साहब ने तो कुछ देर पहले एक पॉइंट उठाया था, डॉक्टर साहब आपसे जानना चाहूँगी कि उन्होंने कहा कि इन्वेस्टमेंट के लिए प्रोजेक्ट्स ही नहीं है हमारे पास, तो प्रोजेक्ट्स तैयार नहीं किए जाते, उससे पहले ही सरमायाकारों को बुलाया जाता है? देखिए, क्या बैरूनी सरमायाकारी आने वाली है, अरबों डॉलर की आने वाली है, ये इल्म नजूम तो मेरे पास नहीं है। जो प्रोजेक्ट्स वाली बात अनवर रज़ा साहब ने की, इसमें बड़ी हद तक बड़ी ताकत है, और मामला सिर्फ उम्मीद के जोर पे आपके पास या हमारे पास सरमायाकारी नहीं जी, ख्वाहिश की बुनियाद के ऊपर सरमायाकारी नहीं आती। हमें मनसूबा बंदी चाहिए होगी, हमें हिकमत अमली चाहिए होगी। ठीक। फ्यूचर के बारे में मैं एक चीज आपसे कहना जरूर चाहता हूँ। देखिए, पिछले कोई जो 80-90 साल गुजरे हैं, वो जिन तेल प्रोड्यूस करने वाले कंट्रीज थे, जो ऑयल एक्सपोर्टिंग कंट्रीज थे, उनके गुजरे हैं। तेल बिकता था, दुनिया भर में बिकता था। अब जो वक्त आने वाला है उसमें सोलर पैनल्स हैं, उसमें विंड टर्बाइन्स हैं, उसमें इलेक्ट्रिक कार्स हैं, उसमें बैटरीज हैं, और इनके पीछे है कॉपर, और कॉपर के ज़खायर पाकिस्तान के पास हैं बेतहाशा। तो फ्यूचर का जो ऑयल है, आप समझिए, जो फ्यूचर का तेल को मुतबादिल होगा उसका, वो होगा, वो कॉपर होगी, और कॉपर पाकिस्तान के पास बेतहाशा है। इसलिए मैं कहता हूं कि बैरूनी सरमायाकार जो हैं वो अपने $1 बिलियन पाकिस्तान में सरमायाकारी करने के लिए तैयार है। क्या पाकिस्तान तैयार है या नहीं? बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। आमिर, आपसे ये पूछना चाहूँगी कि पंजाब काबीना ने बानी तहरीक इंसाफ के खिलाफ कार्रवाई की जो मंजूरी दी है, कानूनी कार्रवाई की मंजूरी दी जा चुकी है, और इस हवाले से आप ज़्यादा बेहतर तरीके से आगाह कर सकते हैं कि वो कौन से ऐसे कहा जाए तो इक़दाम हैं जो उनकी जानिब से किए गए, उसके बाद वो उन्हीं चीज़ों पर मुकदमात किए जाएंगे? देखिए, एक तो मैं ये बात करना चाह रहा था कि जो इवन हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं वो इतने फ़ख्रिया अंदाज से बताते हैं कि जब भी हम बैरून मुल्क जाते हैं तो हमारे जो दोस्त ममालिक हैं वो समझते हैं कि हम कुछ कोल लेके आ गए हैं, और वो हमसे कहते हैं आप मांगना ना कुछ, और फिर हमें मजबूरन उन्हें कहना पड़ता है कि नहीं हम कुछ मांगने नहीं आए, लेकिन अगर आपने कुछ देना हुआ तो बड़ी मेहरबानी होगी। सो ये तो हमारे हालात हैं कि हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो ख़ुद ये बताते हैं कि जब हम बैरूनी दुनिया में जाते हैं तो वहाँ पर हमारे साथ किस किस्म का सलूक होता है। दूसरी जो बात आपने की कि जो पंजाब गवर्नमेंट एक नया मुकदमा दायर करने जा रही है बानी पीटीआई के ख़िलाफ़, 150 मुकदमा तो पहले हैं, तो उसमें एक मुकदमा और का इजाफा हो गया, तो मेरा नहीं ख्याल कि उनकी एक मुकदमा नहीं होगा, मुकदमात होंगे। जैसे जैसे रिलीफ उनको मिल रहा है मई के हवाले से भी, जितने भी मुकदमात हैं 9 मई के, उसमें भी तो ये मुकदमात हैं जो बनाए जाएंगे मज़ीद। जी बिल्कुल। देखें, अगर हम इन 150 मुकदमात को भी देखें तो एक ही नौयत के मुकदमात हैं, एक ही FIR है, वो एक थाने में भी है, दूसरे में भी है, तीसरे में भी है, और 12-12 सिर्फ एक जुर्म के मुकदमात हैं। ऑल्दो के जो इस तरह की नौयत में अदालतें जो हैं वो ट्रैश कर देती हैं मुकदमात को, ऑल्दो के इसमें भी सिर्फ बेल्स हुई हैं, अभी मेरिट के ऊपर इन केसेस को नहीं देखा गया। दूसरी जो बात है, जो प्रोसीडिंग्स हैं, देखिए उसमें पंजाब गवर्नमेंट ने जो केस बिल्टअप किया है, कमिश्नर रावलपिंडी ने एक रिपोर्ट तैयार की, जो बानी PTI हैं उनके साथ जेल में जब सहाफ़ी जाते हैं और वो गुफ्तगू करते हैं वहाँ पर, और सहाफ़ी उनके तमाम पॉइंट्स नोट करते हैं, उनको रिपोर्ट करते हैं, तो उसी में कुछ सहाफ़ियों ने ये रिपोर्ट भी किया था जो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ से मुतल्लिक उनका बयान था, और उसमें थ्रेट्स थी, और इसके साथ साथ एक जो बैनुल-अक़वामी जरीदे को उन्होंने एक मज़मून भी लिखा था, और उसमें भी उन्होंने कहा था कि उनकी ज़िंदगी को ख़तरा है और उनको अगर कत्ल कर दिया गया तो हमारे जो हुकाम हैं वो ज़िम्मेदार होंगे। सो इस बयान के ऊपर ये कहा गया है कि ये जो उनका बयान है ये ना सिर्फ हमारे इदारों के ऊपर हमला है, बल्कि इदारों को किसी भी तरीके से अंडरमाइन करने और उनको जो है वो एक मुल्ज़िम की तरफ से इस तरह का बयान देना, ये इदारों के ऊपर हमला करने की कोशिश है, लिहाजा उनके ख़िलाफ़ क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स शुरू की जाएंगी। तो ये रिपोर्ट कैबिनेट को भेजी गई थी, पंजाब कैबिनेट को, पंजाब कैबिनेट ने उसकी अप्रूवल दे दी है, और उसमें उन सहाफ़ियों के भी बयान रिकॉर्ड किए गए हैं जिन सहाफ़ियों ने उनके वो बयानात लिखे थे जो वो मीडिया से गुफ्तगू करते थे, सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते थे। तो बहरहाल ये मुकदमात अब अदालतों में आएंगे तो अदालतों ने फ़ैसला करना है। जो भी गवर्नमेंट्स हैं वो इस तरह के मुकदमात बनाती रहती हैं। इससे पहले हमें याद है
نواز شریف صاحب جب ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ لے کر آئے اور انہوں نے بہت سی ایسی گفتگو کی، بہت سے افسران کا وہ نام لیتے تھے اور ان کے خلاف بھی اس طرح کے مقدمات، درخواستیں، بہت سے ایسے منسٹرز ہیں جو اس وقت منسٹرز ہیں ان کے خلاف غداری کے مقدمات کی درخواستیں اور مقدمات جو ہیں وہ درج کیے جاتے تھے۔ بہرحال یہ مقدمات جب عدالتوں میں آتے ہیں، ان کے میرٹس ڈسکس ہوتے ہیں، ان کے شواہد کا جائزہ لیا جاتا ہے، تو تب پتہ چلتا ہے کہ ان مقدمات میں کتنی جان ہے اور یہ کیا مقدمات پروسیڈیبل ہیں یا نہیں، اور کیا ان مقدمات کی بنیاد کے اوپر کسی کو سزا دی جا سکتی ہے یا نہیں دی جا سکتی۔ اس سے پہلے کہا جاتا تھا کہ سائفر ایک بہت بڑا مقدمہ ہے، بہت سنگین مقدمہ ہے، اس سے سنگین مقدمہ نہیں ہوگا، لیکن اس وقت جو اس کیس کی صورتحال ہے کہ ایف آئی اے کبھی ایک تاریخ پر کہتی ہے کہ ہمیں چھٹی دے دیں، دوسری تاریخ پر پروسیکیوٹر نہیں آتے، تیسری تاریخ پر نئی درخواست آ جاتی ہے۔ ایسی صورتحال ہے۔ یہ مقدمات جب عدالتوں میں آتے ہیں تو عدالتوں نے ان شواہد کی بنیاد کے اوپر فیصلہ کرنا ہوتا ہے، نہ کہ رات کو عدالتیں لگا کر فیصلے ہوتے رہے۔ یہ وہی عدالتیں ہیں نا، جب عدالتوں میں یہ وہی عدالتیں ہیں نا۔ گڈ ٹو سی یو، آپ کی فالوئنگ بہت زیادہ ہے، آپ آئیے، تشریف رکھیے، آپ کو 70 لوگ ہم دیں گے، آج رات ان کے ساتھ تاش کھیلیے گا، مہمان رہیے، سرکار کے داماد بن کے رہیے، آپ کو ہم جو ہے وہ گیسٹ ہاؤس دیتے ہیں۔ یہ وہی عدالتیں ہیں نا، ٹھیک ہے نا۔ آپ اس مقدمے کے اندر میں نے پرسوں عرض کیا تھا کہ اگر آپ ٹرمپ والے پروسیکیوٹر بھی لے آئے نا عامر بھائی، جنہوں نے وہاں پہ کیپٹل ہل کے اندر حملہ کرنے والوں کو ٹنگوایا ہے، وہ آ کے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اور لاہور ہائی کورٹ میں ناکام ہو جائیں گے، کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اور یہاں پہ پروجیکٹ عمران خان کے تحت جو لوگ انڈکٹ کیے گئے تھے وہ اوپر آ گیا نا سارا، وہ جو تھا سارا کچھ، تو وہ اب اپنا رنگ تو دکھائے گا نا سر۔ تو اس لیے آپ دنیا کی کوئی پروسیکیوشن لے آئیے، یعنی یہ وہ ججز ہیں جو رات کے 9 بجے بھی بیٹھ کے کہتے ہیں کہ ہم منتظر رہیں گے، جب جناب لاڈلا پہنچ جائے گا ہم اس وقت عدالت لگا لیں گے، ٹھیک ہے۔ میں وہ بدقسمت آدمی ہوں جس کے خلاف ذاتی طور پہ آرٹیکل 6 کے 2 مقدمات درج ہوئے اور ایک دفعہ صرف 10 منٹ کے لیے تاخیر ہوئی تھی اور عدالت نے نان بیلیبل وارنٹ جاری کر دیے تھے لاہور ہائی کورٹ نے، ٹھیک ہے۔ ہم وہ بدقسمت ہیں، اور ہم نے یہ بھی منظر دیکھا کہ رات کو 9 بجے بھی ہائی کورٹ کے ججوں کا پینل بیٹھ کے کہتا ہے کہ جب وہ لاڈلا آ جائے گا تو ہم اس وقت کیس چلا لیں گے۔ ایسے ملک نہیں چلا کرتے، ایسے معاشرے نہیں چلتے بھائی جان، یہ آپ بات بھول جائیے کہ ایسے معاشرے چلیں گے، اس کا جو رد عمل آئے گا نا آپ سنبھال نہیں پائیں گے، آ بھی رہا ہے آپ بالکل۔ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں، اس میں اسلام آباد جی ہم واپس آتے ہیں آپ کے پاس، لیکن ابھی وقت ہے بریک۔ جاتے جاتے میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ یہ جو کیسز ہیں کرمنل کوڈ کے تحت جو بنائے جا رہے ہیں، اس سے پہلے یہ بانی پی ٹی آئی کی جانب سے جب بانی پی ٹی آئی حکومت میں تھے تب بھی یہ کیسز بنائے گئے تھے، اس پر بھی بات کریں گے، لیکن بریک کے بعد آپ ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ ہم بات کر رہے تھے کچھ کرمنل کوڈ کے سیکشن 196 کی، جس کے تحت ابھی پنجاب کابینہ نے بانی پی ٹی آئی کے خلاف جو مقدمات نئے بنانے کی منظوری دی ہے، قانونی کارروائی کی جائے گی۔ اگر اس کے حوالے سے تھوڑا سا سر بیک گراؤنڈ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی۔ جی پلیز۔ اس سے پہلے جب نواز شریف بھی مخالفین کے خلاف، اسپیشلی جرنیلوں کے خلاف جب انہوں نے بیانات دیے تھے، تب بانی پی ٹی آئی نے ایکشن لیا تھا اور انہوں نے مقدمہ درج کروایا تھا، لیکن ضروری ہوتا ہے وفاقی کابینہ سے منظوری لینا، جو کہ اس وقت نہیں لی گئی تھی اور یہ مقدمہ ڈسچارج ہو گیا تھا۔ اس کے بعد 2020 میں ایک بار پھر سے یہ ہوا تھا کہ بانی پی ٹی آئی نے ریلی کو روکنے کے لیے، اپوزیشن جماعت کی ریلی کو روکنے کے لیے، اس وقت انہوں نے پھر سے اس باقاعدہ طور پہ پلاننگ کے تحت اس کابینہ سے اس کو منظور کروایا تھا، پنجاب کابینہ سے۔ تو پھر خیر وہ اس پہ کارروائی تو نہیں ہو سکی، لیکن اگر یہاں پر ہم یہ کہیں کہ جیسے کچھ ایسا تو غلط نہیں ہوگا۔ جیسے کچھ ایسا نہیں کہنا چاہیے، اسے ٹٹ فور ٹیٹ بھی کہنا چاہیے۔ اور دیکھیے آج کا دن جو ہے سارا سوشل میڈیا کے اوپر ایک تصویر ڈسکس ہوئی ہے۔ سینیٹر مشتاق غنی صاحب جو ہیں اسلام آباد پولیس کے ایک افسر سے گفتگو کر رہے ہیں۔ جب اس گفتگو کا پورا کلپ سنے تو اس گفتگو کے اندر دونوں فریقین جو ہیں ان کے اعصاب کنٹرول کے اندر ہیں، اور وہ دونوں جو ہے وہ ایک دوسرے سے بات کرنے اور ایک دوسرے کے مینڈیٹ کا احترام کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ پولیس افسر صاحب انتہائی نرم انداز کے اندر انہیں بتا رہے ہیں کہ دیکھیے آپ نے ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کیا ہے کہ آپ اس لائن سے آگے نہیں آئیں گے، اور سینیٹر ریٹائرڈ مشتاق غنی صاحب جماعت اسلامی سے ان کا تعلق، وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے ہم اس کو آبزرو کر رہے ہیں اور ہم اس سے آگے نہیں آ رہے۔ اچھا، اس میں کوئی غصے والی بات نہیں ہے، اس میں ایک انٹیمیشن ہے،
لیکن اس میں سے ایک تصویر نکال کے جس طرح پاکستان کے بہت بڑے بڑے جید لال بجکڑ قسم کے صحافیوں نے کر دیا. اب وہ ماشاءاللہ امریکہ چلی گئی ہے, وہاں پہ بھی کچھ لوگ خود ساختہ جلا وطنی کی زندگی گزار رہے ہیں, ان کو بھی پتہ چل گیا کہ یہ بڑی زیادتی ہوئی ہے. تو بہرحال اب یہ دیکھیے, جب وہ کلپ پورے کا پورا آیا اور اس کو سنا گیا تو اس کے اندر ایسی کوئی بات نہیں تھی. ابھی جو ڈسٹورشن ہوئی ہے سارا دن کے اندر اور لوگوں کے اذہان کو نفرت سے, ہجان سے, غصے سے بھرا گیا ہے, اب اس کا حل کیا ہے؟ جی جس نے اس نفرت کا آغاز کیا ہے, جس نے اس غلط انفارمیشن کا آغاز کیا, اسے پکڑنا ہے آپ نے. اوکے, اس کے لیے قانون بن گیا ہے, قانون کے لیے کیبنٹ نے دے دی ہے. مجھے نہیں لگتا کہ یہ بات جو آپ بانی پی ٹی آئی کہہ رہی ہیں ان تک محدود رہے گی. میرا خیال ہے کہ یہ جو پنجاب کیبنٹ جس راستے پہ چل پڑی ہے, اس کے اندر اس طرح کی درفتنیاں چھوڑنے والے جو یوٹیوبرز اور سوشل میڈیا کے جو لوگ ہیں وہ بھی آئیں گے. اس لیے آپ نے آئندہ کسی پوسٹ کو لائک یا شیئر کرتے ہوئے یا ری ٹویٹ کرتے ہوئے بہت محتاط رہنا. یہ میں آپ کی سلامتی کے لیے عرض کر رہا ہوں, کیونکہ وہ پوری چین رگڑی جانی ہے اس کے اندر جس تیاری کے ساتھ وہ آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو مجھے لگتا نہیں ہے کہ وہ صرف بانی پی ٹی آئی کے خلاف ہے. یہ جو ان کی پوری فورس ہے, میرا خیال یہ ہے کہ شاید ان کے خلاف ایکشن ہے, لیکن وہ فورس تو ہے نہیں. وہ تو کے پی کے اندر سرکاری تنخواہ کے اوپر 25,000 مہینے کے اوپر پال رہی ہے. تو اب قانون آپ نہیں لے رہے, وہ بھی تو باہر آئے ہیں, رکوش قیادت باہر آئی ہے, اور ابھی انتظار بھی کیا جا رہا ہے کہ شاید بانی پی ٹی آئی کی جانب سے کچھ احتجاج کی کال بھی کی جائے. میں وہ انفلوئنسر کی بات کر رہا ہوں جو ان کی حکومت نے اعتراف کیا ہے باقاعدہ کہ ہم نے ہائر کیے ہوئے, اور کیئر ٹیکر دور کے اندر ان کی تنخواہیں جو رک گئی تھیں وہ بھی باقی ادا کر دی گئی ہیں. اسی لیے میڈیا سیل کی بات کریں. ہاں, میڈیا سیل بھی نہیں, یہ انفلوئنسر کے پی کے کی گورنمنٹ نے بھرتی کیے ہوئے. اور مزے کی بات یہ ہے بڑے بڑے سینئر صحافی بھی اس میں شامل ہے, اور کے پی کے باہر رہنے والے لوگ بھی شامل ہیں اس کے اندر. چلے بہرحال یہ مجھے لگتا ہے وہ بھی پھنسیں گے. صحیح ہے سر. دوسرا, اس ملک کا سب سے اہم مسئلہ, گرمی تو خیر بہت ساری جگہوں پہ ہے, لیکن ہمارے ملک میں لوڈ شیڈنگ جو ہے, اور وہ بھی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ بڑھ چکی ہے. یہاں پر اگر ہم بات کریں نیٹ میٹرنگ کی, تو افواہیں یہ بھی ہیں کہ گراس میٹرنگ بھی ہونے جا رہی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گی, ایک تو کیپیسٹی پیمنٹ کی چکی میں عوام پس رہی ہے, اوپر سے لوڈ شیڈنگ کا سامنا بھی ہے, اور سولر پینل کا ٹیکس بھی ہے, کچھ سمجھ نہیں آ رہی. کچھ آپ ہی ہماری مدد فرمائیں اس حوالے سے. کچھ کہنا چاہتا ہوں. دیکھیے, ایک تو میں کمنٹ کرنا چاہوں گا, اس سے پہلے بات ہوئی کہ جو بانی عامر میں آپ کی جانب آتی ہوں, ابھی ڈاکٹر صاحب سے کوشچن تھا میرا. جی, ایک یا دو کامنٹ میں یہ سیاسی سوال کے اوپر کرنا چاہتا ہوں, پھر پہ آ جاتے ہیں. جی جی, میں سمجھتا ہوں کہ اگر پی ایم ایل این نے غلطیاں کی, اگر پی ٹی آئی نے غلطیاں کی, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو نئی جماعت آئے وہ بھی غلطیاں دہراتی چلی جائے, اور یہ ٹٹ فار ٹیٹ میں آپ پورے ملک کا نقصان کرتے چلے جائیں. بالکل. جو پارٹی ان پاور ہے اس کے سیاسی مفاد میں ہے کہ سیاسی استحکام آئے. جو وہ کرنے چلی ہے, چاہے وہ وفاق ہو چاہے وہ پنجاب کی حکومت ہو, وہ سیاسی استحکام اس کے نتیجے میں خطرے میں پڑ جائے گا, جو ان کے اپنے مفاد میں نہیں ہے. اور جو برطانوی پارلیمانی نظام ہم جس کو اپنا ماڈل سمجھتے ہیں, اس میں اپوزیشن اور پارٹی ان پاور دونوں ایک ہی کار کے پہیے ہیں. اس لیے ہماری گاڑی رکی پڑی. تو پرانی غلطیاں دہرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ٹٹ فار ٹیٹ اور جیسے کو تیسا, میں سمجھتا ہوں کہ یہ دونوں چیزیں بالکل غلط ہیں. بجلی پہ آ جائیے. دیکھیے, بجلی کے شعبے میں جو کچھ ہوا ہے وہ از نتھنگ شارٹ آف کریمنل. اور یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس وقت آپ کے گھر میں, آپ کے اسٹوڈیو میں, آپ کے دفتر میں جو بجلی کا بل آ رہا ہے, اس میں سے 75% جو ہے وہ کیپیسٹی پیمنٹ ہے, 25% ہے ایکچوئل جو آپ کا بجلی کا خرچہ آ رہا ہے, اور اس میں ٹیکسز جمع کیے ہوئے ہیں, اس میں 100 چیزیں اور جمع کی ہیں. تو آپ سوچئے کہ اس وقت انڈیا کے اندر, بھارت کے اندر جو شمسی توانائی کی بڈ آئی ہے وہ تقریباً 2.5 روپے کا فی یونٹ, انڈین روپیز ہے, 2.5 روپے کا فی یونٹ ہے. اور آپ اپنا بل کھول کے دیکھیے اپنے گھر کا, آپ کو تقریباً 50, 55, 60 روپے تک ایک یونٹ جو ہے وہ بجلی کا بل اس وقت مل رہا ہے. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ نتھنگ شارٹ آف کریمنل جو کچھ ہمارے بجلی کے شعبے میں ہوا ہے, اور ابھی تک درستگی کی طرف ہم نے ایک قدم بھی نہیں. دیکھیے, جو مہنگے بجلی بنانے والے پلانٹس ہیں وہ ابھی بھی چل رہے ہیں,
ان کے لائسنسز جو ختم ایکسپائر ہو گئے تھے ان کو دوبارہ سے ریویو بھی کیا گیا ہے. جو ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں 20-25% وہاں پہ چوری ہو رہی ہے اور وہ چوری رکنے کا نام نہیں لے رہی ہے. بالکل. تو آپ ایک چیز ہو تو بیان کریں تو مجھے ملتا 1-1.5 منٹ ہے وہ میں یہی کہتا ہوں. ٹھیک ہے, اسی بات پہ میں انور رضا صاحب سے جاننا چاہوں گی. انور رضا صاحب آپ کے کیا خیالات ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیے جی, پہلے تو بجلی چوری کو روکنے کے لیے آپ کو اسمارٹ نیٹ میٹرنگ کی طرف جانا پڑے گا. نیٹ میٹرنگ تو وہاں پہ ہے جہاں پہ بجلی چوری نہیں ہے, لیکن اگر آپ نے بجلی چوری کو روکنا ہے, لائن لائٹ کم کرنا ہے, تو پھر آپ کو اسمارٹ میٹرنگ کی طرف جانا ہوگا, پری پیڈ میٹرنگ کی طرف جانا ہوگا. پھر آپ کو فائدہ بھی ہوگا. ٹھیک ہے انور رضا صاحب, بہت شکریہ. وقت کم ہے, اس پہ ڈسکشن بھی جاری رہے گی. کل کوشش کریں گے اسی پر دوبارہ سے اپنے تجزیہ کاروں سے جانے کی کوشش کریں. کوئی بات نہیں, کل ان سے پھر سے بات کریں گے, ہمارے ساتھ ہی رہیں گے وہ ہر پروگرام میں. پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.